बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। माया कहानी की एक और एपिसोड के साथ मैं खिदमत में हाजिर। न्यूज़ वन में बराह रास्त आप देख रहे हैं माया कहानी। आज के एपिसोड में बढ़ने से पहले मैं बता दूं, हो सकता है बहुत सारे लोगों को लगे कि ये शो क्यों किया, ये इशू क्यों रेस किया, ये कहानी क्यों ली, ये लोग क्यों आए और ये माया को करने की क्या ज़रूरत थी। हो सकता है और हो सकता है आप लोग शायद सराहें भी मेरी इस कोशिश को, क्योंकि आज के शो में जिनकी कहानी है उनके साथ साथ एक ऐसे दीनी रहनुमा भी होंगे जो कि मेरे बहुत ही प्यारे भाई भी हैं, लेकिन पाकिस्तान और पूरी दुनिया में उनको दीन की तबलीग के हवाले से बेपनाह मोहब्बत और उनको बेपनाह अप्रिसिएशन मिलती है। ऐसा नाम जो मेरे साथ रमज़ान ट्रांसमिशन में भी और दीगर शोज़ में भी अक्सर औक़ात मेरे सोशल मीडिया या मेरे यूट्यूब चैनल पर भी आपको वो नाम साथ साथ नज़र आता होगा। मेरे बहुत ही करीबी मुफ्ती नूर रहमानी साहब आज हमारे इस शो में होंगे। क्यों? इसकी वजह है, और वजह यह है कि ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी माया को कि मुफ्ती नूर रहमानी साहब को कॉल कर लिया। ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी कि आज तक इस शो में कभी किसी दीनी स्कॉलर की ज़रूरत नहीं पड़ी, कभी किसी रिलीजियस स्कॉलर की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो कुछ तो होगा। इससे पहले कि हम प्रोग्राम में आगे बढ़ें, हमारी टीम ने जो पैकेज तैयार किया है आप वो देखिए। भाई बहन और वालिदैन से जुड़े मुकद्दस रिश्ते बहुत एहतराम के लायक होते हैं और इनकी इज्जत करना हर इंसान का फर्ज है, लेकिन बास औकात कुछ लोग इन पाकीज़ा रिश्ते की धज्जियां बिखेर देते हैं। सरगोदा से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स सूबे खान के साथ इनकी अपनी औलाद ने ऐसा कुछ किया कि इनकी इज्जत मट्टी में मिल गई और वो खुद हैरान रह गए कि ये सब कैसे हुआ और इनको पता भी नहीं चला कि इनकी अपनी बेटी और बेटे ने क्या खेल खेल डाला। 27 साला बेटा सिकंदर खान और 17 साल की जहरा आरिफ जो इनकी 2 बीवियों से थे, ना सिर्फ मुकद्दस रिश्ते की तौहीन की बल्कि माशरे और मजहब के कवानीन भी तोड़ डाले। आज के प्रोग्राम में जानेंगे कि इन्होंने ऐसा क्या किया, तो देखते हैं माया कहानी। अस्सलाम वालेकुम। क्या मुफ्ती नूर रहमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं फ़ोन पे? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मौजूद हूं। अस्सलाम वालेकुम नूरी भाई, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ला एहसानी। नूरी भाई, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए कि आप आए, लेकिन आज का जो मौजू था, जो वजह थी, वो इतनी ज़्यादा मेरे लिए परेशान कुन थी कि मैं नहीं उसके बारे में एड्रेस कर सकती थी। तो आपका थोड़ा सा वक्त दरकार होगा अगर आज आप हमारे केस में हमारे साथ रहें और उसमें रहनुमाई भी कर सकें। बारकल्लाहु फीक। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्र अदा करना चाहता हूँ, आपकी पूरी टीम का जो आप लोग सब काम चल रहे हैं, सोशल इश्यूज पर आप बात कर रहे हैं, लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं, लोगों को तालीम दे रहे हैं, एजुकेट कर रहे हैं। जो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने सोसाइटी को एजुकेट किया है। पूरा कुरान मजीद फुरकान हमीद आप देखें तो जो कुरान का मौजू है वो इंसानियत है, और 6666 आयत में से 6100 आयत जो है वो इंसान को अल्लाह के करीब करने और इंसान को सुधारने की और अखलाकी रवायात के हवाले से कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत है। मैं दुआ करता हूँ परवरदिगार आलम से कि आपकी जो इस कोशिश है, आपकी पूरी टीम की, अल्लाह ताला इस सही को कबूल फरमाए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप पर खास फज़ल व करम अता फरमाए। और आपकी जो आपकी कोशिशें, अल्लाह ताला इन कोशिशों सच्चे में अल्लाह ताला आपको दीन और दुनिया की दोनों हासिल फरमाए। आमीन आमीन आमीन। नूरी भाई हमारे साथ रहिएगा। हम लेके चल रहे हैं आज आप सब लोगों को सरगोदा से हमारे साथ मौजूद हैं एक वालिद साहब जिनका नाम है सूबे खान, और वहाँ पर हमारे सबसे पहले हमारे एक रिपोर्टर साथी मौजूद हैं। रिपोर्टर साथी हमारे, इनका नाम क्या था अरशान? मलिक फजल साहब मौजूद हैं आज हमारे साथ। मलिक फजल साहब हमारे साथ मुफ्ती नूर रहमानी भी मौजूद हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं। इनको तारुफ की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये आज के शो में हमारे साथ रहेंगे। तो मलिक फजल बताइए, इस वक्त सरगोदा में हम जहां मौजूद हैं, ये वाकया क्या हुआ? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं टीम माया की कहानी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने सरगोदा की इस आवाज को बुलंद करने के लिए प्लेटफॉर्म मुहैया किया। बिल्कुल मैं बात करूँ तो रिश्ते इंसानों की पहचान होते हैं और इंसानियत की शान होते हैं। किसी भी मुआशरे की तश्कील के लिए माँ बहन का रिश्ता हो जाए, माँ बाप और बहन भाभी का रिश्ता हो जाए, बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। अगर मैं सरगोदा में वाक़े की बात करूँ तो सरगोदा सैटेलाइट टाउन का नवाही इलाका है जहाँ पर ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहाँ इंसानियत भी शर्मा जाती है। अल्लाहु अकबर। 17 साला नौजवान है जिसने अपनी सुतेली बहन से शादी कर ली। सिकंदर याद नाम है लड़के का। अपनी सुतेली बहन ज़ारा के साथ पहले उसका मामला तय हुए, शादी हो गई। इस पूरे वाक़े का घर वालों को कतन कोई इल्म ही नहीं था कि ये क्या सिनेरियो चल रहा है, बैकग्राउंड में क्या मामला चल रहे हैं।
جب اس کے والد کو پتا چلا کہ یہ واقعہ ہوا، جس کے بعد بڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، متعلقہ تھانے میں گیا، وہاں پر ایف آئی آر کے اندراج کے لیے درخواست دی. پہلے تو انہیں ایف آئی آر کے اندراج کے لیے بھی تھانوں کو چکر لگانا پڑا، مگر وہی صورتحال روایتی طریقہ جو ہوتا ہے پنجاب پولیس کا اپنایا گیا. تھوڑی دیر بعد جب آواز بلند ہوئی تو ان کی ایف آئی آر کے اندراج تو کر دیا گیا ہے، مگر بالخصوص جو اس میں مین کریکٹر تھے، مین کردار تھے، ان کی گرفتاری کے لیے ابھی تک پولیس کی جانب سے جو حکمت عملی ہونے چاہیے 2 ماہ گزرنے کے بعد بھی ہمیں وہ دکھائی نہیں دے رہی. بیسیکلی اس میں جو واقعہ پیش آیا ہے، صبح خان شخص ہے، اس نے 3 شادیاں کی تھی. ٹھیک ہے. پہلی شادی کے اندر خورشید بیگم سے جو لڑکا ہے جس کا بیسیکلی یہ سکینڈل ہے، سکندر خان، وہ پیدا ہوا. اس کے بعد کچھ معاملات ہوئے، خاندانی رنجش ہوئی، ان کو طلاق دے دی گئی اس کی والدہ کو، خورشید بیگم کو. اس کے بعد صوبے خان نے دوسری شادی کی. دوسری شادی شناز بی بی سے کی، جس سے جو بچی پیدا ہوئی وہ زہرا پیدا ہوئی. اچھا، دوسری شادی سے زہرا پیدا ہوئی. جی بالکل، دوسری شادی سے زہرا پیدا ہوئی. ٹھیک ہے. پھر کچھ عرصے بعد اس کی ڈیتھ ہو گئی، اس کی والدہ کی، زہرا کی، شناز بیگم کی. پھر صبح خان نے اب تیسری شادی کی ہوئی ہے. اچھا، اب تیسری شادی کر لی ہے. تیسری شادی کے بعد کوئی اولاد نہیں ہے ان کی؟ تیسری شادی کے بعد اس وقت تک کوئی اولاد نہیں. اچھا، تو یہ جو سکندر صاحب ہیں یہ پہلی بیوی کی اولاد ہیں، اور جو زہرا بتایا آپ نے بیٹی کا نام؟ ہاں جی، زہرا، بالکل زہرا جو ہے وہ دوسری بیوی ہیں. یعنی کہ ایک باپ کی اولاد ہوئے نا تو ایک خاتون، ایک بہن بھائی ہوئے نا. سوتیلے کیسے ہوئے؟ ہاں، مطلب وہ سوتیلا دنیاوی کے طور پہ کہیں گے، لیکن دینی طور پر تو میں کہوں گی نوری بھائی ضرور رہنمائی فرمائیں گے. لیکن یہاں پر آج ہمارے ساتھ ہے کون؟ ہمارے ساتھ کون ہے؟ آج ہمارے ساتھ جو سکندر کا والد اور زہرا کا بھی والد صوبے خان بھی موجود ہیں، اور صوبے خان کی جو تیسری بیگم ہے جنہوں نے شادی کی وہ بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں بیٹھے موجود ہیں. توبہ استغفر. نوری بھائی آپ سن رہے ہیں نا تمام یہ باتیں جی جو؟ جی میں سن رہا ہوں. ٹھیک، تو ہم ساتھ ساتھ سنتے رہیے گا. اب ہم ذرا ان کے والد صاحب کی طرف چلتے ہیں، صوبے خان کی طرف. صوبے خان کو اردو آتی ہے بولنی؟ ہاں جی بالکل، اردو آتی ہے، آسانی سے بول پائیں. اچھا، السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. انہوں نے کو تھوڑا جی میڈم 50 منٹ دیا. میڈم بیسیکلی تھوڑی سی وائس اوپن ہوگی، کیونکہ صوبے خان اس وقت بھی آپ دیتے ہیں، کیونکہ انسانیت کو شرما دینے والا واقعہ تھا، جس کو 2 ماہ ہو گئے ہیں بیچارے اس پورے واقعے کے بعد تھانوں کا چکر لگا رہے ہیں، عدالتوں کا چکر لگا رہے ہیں، مگر کہیں پر جو سنوائی ہونی چاہیے ابھی تک نہیں ہو رہی. اس وقت پروگرام میں بھی آپ دیدہ ہیں، بتانے سے قاصر ہیں، کوشش کرتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا پورا تفصیل کیا ہے، واقعہ کیا ہے، کب یہ معاملہ شروع ہوا، آپ کو کیسے پتا چلا؟ تو بس یہ جو معاملہ شروع ہوا ہے یہ بڑی ہی سے ہوا ہے، تو ایسے چلا بہن بھائیوں پہ شک بھی نہیں کو کر سکتا. جب بہن بھائی ہوتے ہیں، بہن بھائی تو بہن بھائی، تو ان کے اوپر شک بھی نہیں کو کر سکتا. بہن بھائی جو ہے، بہن بھائی کا رشتہ ایک ایسا ہے، بہن بھائی کا ایک رشتہ ایسا ہے، ماں باپ کا ایک عظیم رشتہ ہے. ایسے رشتے ہیں جن پہ کوئی شک نہیں بندہ کر سکتا. تو مجھے تو شک نہیں تھا. مجھے تو پتہ چلا جب 3 مہینے گزر گئے تو بولتے ہیں کہ ہم کام پہ گئے ہوئے ہیں اسلام آباد. تو جب مجھے اسلام آباد سے پتہ چلا کہ انہوں نے مجھے کو واٹس ایپ پہ تصویریں بھیجی ہیں نکاح کی، تو جب نکاح کی تصویریں بھیجی ہیں تو پھر میں تو پریشان ہوا. اللہ اکبر. پھر میں تھانے گیا تو سینٹر ٹاؤن والے نے بولا یار تم کیسی بات کر رہے ہو، یہ تو بہن بھائی ہے. تو وہ بھی ایک بات پہ صحیح ہے کہ وہ بہن بھائی کا کون شک کرتے ہیں. جب مجھے کنفرم ہوا انہوں نے بولا کہ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے، میں سب ثبوت اکٹھے کیے. پھر میں ادھر تقریباً 1.5 مہینہ 2 ادھر چکر لگاتا رہا، یہ جو ہے اپنا سینٹر ٹاؤن. وہاں سے پھر انہوں نے بولا کہ یہ تمہاری بنتی ہے جی کینٹ میں. جب میں کینٹ گیا تو وہاں میرا 2-3 دن میں چکر لگاتا رہا. وہاں ایک ASI ہے، اس کا نام ہے منور شداد. اس نے مجھے گالی بھی دی ہے. اس نے بولا چلے جو دفعہ ہو جو، یہ تمہاری ادھر کی نہیں بنتی ہے، اربن ایریا کی بنتی. جب میں اربن ایریا آیا تو اربن ایریا میں بھی تقریباً میں نے 1.5 ماہ چکر لگاتا رہا، کچھ بھی نہیں کر رہے تھے. تو پھر میں میرے ادھر عظیم دوست ہیں وہ، ان کے پاس میں گیا. انہوں نے مجھے بولا کہ تم جاؤ اپنا میرا سلطان صاحب ہے اسپیشل برانچ کے. میں ان کے پاس گیا تو پھر میری FIR ہوئی، تو پھر کاروائی شروع ہوگی. تو کاروائی شروع ہونے کے بعد ہی ایک ملزم پکڑا گیا تھا. تو جب وہ پکڑا گیا تو اس کا چلان ہو کے وہ کاروائی صحیح ہوئی. کون پکڑا گیا؟ آپ کا بیٹا؟ سے پھر اس نے ضمانت کر دی. آپ کا بیٹا پکڑا گیا؟
ابھی تک جی میڈم سکندر جو ہے نا وہ نہیں پکڑا گیا جو اصل مین ملزم ہے. ایک اور بندہ ہے جی اس کا نام ہے عاقب. آپ کے سگے بچے ہیں دونوں؟ گاؤں 16 چک کے بچے کی سگے. آپ کے سگے بچے ہیں دونوں؟ جی جی دونوں کو اپنے ہاتھوں سے پالا ہے؟ جی میڈم خود ہی پالا ہے؟ خون ہے آپ کا، سگا خون ہے نا آپ کا؟ جی جی یہ کیا کیا ہے دونوں نے؟ شادی کی ہے جی تو. ان لوگوں کو کس نے بولا تھا یہ گناہ اور عذاب اپنے سر پر اور اپنے ماں باپ کے سر پر لانے کو؟ یہ کس ماحول میں پل رہے بڑھ رہے تھے؟ کہاں رہ رہے تھے جو انہوں نے اتنا بڑا گناہ کیا ہے؟ یہ جی جو بیٹا جو تھا وہ ماں کے پاس رہ رہا تھا, بیٹی جو تھی وہ میرے پاس رہ رہی. نوری بھائی آپ سن رہے ہیں اس وقت, کیا ان سے کیا بات کروں میں, کیا بات کروں, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. جی بسم نوری اللہ بھائی. الرحمن الرحیم. جی سے بات کر رہی ہیں آپ یہاں؟ جی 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 بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں قرآن مجید فرقان حمید سورہ نساء کا جو آغاز ہو رہا ہے نا, تو پہلا جو چیپٹر ہے, پہلا رکوع ہے. پہلے رکوع میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہاں عورتوں کے حوالے سے گفتگو کی, اور پھر اس کے بعد جو محرمات ہیں کہ وہ عورتیں جن سے نکاح نہیں ہوتا دائماً ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, قرآن مجید فرقان حمید نے اس کو یہاں بتایا. سورۃ الاحزاب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں بتایا کہ تمہاری جو بہن ہے, جو تمہاری بیٹی ہے, جو تمہاری ماں ہے, تمہارے والد کی ماں ہے, تمہارے والدہ کی ماں ہے, ان سب کے حوالے سے بتایا. تو قرآن مجید فرمایا کہ یہ تمہاری محرم خاتون ہے, ان سے نکاح ہمیشہ کے لیے ناجائز و حرام ہے. تلک حدود اللہ, تو اللہ آیت کیا ہے, یہ اللہ کی حدود ہے, اور جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حدودوں کو توڑتا ہے اللہ تعالیٰ اسے تباہ و برباد کر دیتا ہے. بحث پوری قوم کے لیے ایک بہت خطرناک قسم کا میسج ہے. اور جس طرح آپ نے بھی بتایا, اور آپ کے شاید اینکر کوئی بتا رہے تھے, کوئی نیوز جو ہے جی رپورٹر, جی بتانے والے جی رپورٹر بتا رہے تھے کہ پہلے بھی کچھ ایسے واقعات ہیں, تو پوری مجموعی طور پہ پوری سوسائٹی پر نظر رکھنی ہے. وہاں ایسی کیا خرابی ہو رہی ہے کہ نوجوان نسل یوتھ کے ذہن میں اس طرح کے خرافات آ رہے ہیں. وہ ایسے کیا فیکٹرز ہیں, وہ ایسے کیا چیزیں ہیں, ریسورسز ہیں کہ جہاں کے دماغ خراب ہو رہے ہیں. لوگ قرآن اور حدیث صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تربیت کا بہت بڑا کردار ہے, تعلیم کا بہت بڑا کردار ہے. نہ تعلیم ہے پراپر, نہ تربیت ہے, جس کی وجہ سے ایسے واقعات جنم لے رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب والی کیفیت ہے, کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید نے واضح طور پہ فرمایا دل کا حدود اللہ, یہ اللہ کی حدود ہے. جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدود کو توڑتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو نیست و نابود فرما دیتا ہے. جزاک اللہ خیر. نوری بھائی آپ ہمارے ساتھ رہے گا, چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ ہیں سرگودا سے بھی, اور مفتی نور رحمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ ایک عجب واقعہ ہوا ہے, اور میں سمجھ سکتی ہوں پوری دنیا سنتے ہی یہ وجہ پریشان ہو گئی ہوگی کہ یہ کیا ماجرا ہوا ہے. نوری بھائی نے فرمایا کہ یہ واقعی میں قیامت ہے, یہ قیامت ہے. کیسے ہو سکتا ہے یہ, ایک باپ کی اولاد, ایک ماں کی اولاد, کیسے ہو سکتا ہے؟ استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. اس وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا. کہ ماں نے مجھے مار پیٹ کے گھر سے نکال دیا. جب سے ابھی تک 4-5 مہینے ہو گئے میں گھر پہ بیٹھی ہوں, اس نے 1 روپے خرچہ نہیں بھیجا میرے گھر پہ, نہ بھائی ہے نہ ماں پہ. میری ماں سے شکایت ہے نا, لیکن میرے سے تو کوئی شکایت نہیں نا, خرچے کا شکایت آ رہا ہے. تم چاہتے تو روک بھی سکتے تھے. ماں ہے, ماں کے اوپر میں کیسے وہ کر سکتا ہوں, یہ بتاؤ. ایک بار پھر ہمارے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ. بہت عجب کہانی ہے, میں جانتی ہوں. دل تکلیف, درد اور غصے سے بھر گیا ہے, میں جانتی ہوں. میری بھی کچھ ایسی ہی کیفیت ہے, مگر کیا کروں, میرا کام ہے آپ تک یہ بات لے کر آنا, میرا کام ہے آپ تک یہ کہانی لے کر آنا, میرا کام ہے آپ تک اس باپ کی دہائی آپ تک پہنچانا. میرا فرض یہ بھی ہے کہ اگر میں ایک باپ کی ایسی درد بھری کہانی آپ تک پہنچا رہی ہوں, تو میں اس میں سمجھتی ہوں کہ دین کیا کہتا ہے, میرا اللہ کیا کہتا ہے, میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں, اور یہ میرا فرض ہے. اور اسی لیے آج مفتی نور رحمانی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں چلوں گی آپ کو لے کر سرگودا, وہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے رپورٹر. السلام علیکم, ایک بار پھر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
15% फजल, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी मैम, आवाज आ रही है। अच्छा फजल, चूंकि ये जो वालिद साहब हैं सिकंदर के और ज़ारा के, मैं चाहूँगी आप मुझे बताएं दरअसल ये इनको पता कैसे नहीं चला, बच्चे कहाँ थे? ये तीसरी जो वालदा हैं, जो इनकी तीसरी बेगम हैं, इन्होंने कभी कुछ नहीं देखा, कभी कुछ शक नहीं हुआ, मामला शुरू कहाँ से हुआ, ये शैतानियत आई कैसे? बेसिकली मैम, इसमें जो वाकया ये बनता है, अगर मैं इसके बैकग्राउंड में जाऊं तो जब ये निकाह नामा हुआ 1 फरवरी को, जो इनको चीज का पता चला कि इनका आपस में निकाह हो गया है, जो इनके बेसिकली 1 फरवरी 2020, फजल 1 फरवरी 2020 को इनका निकाह रजिस्टर्ड हुआ जी। 2020 में निकाह रजिस्टर्ड हो गया? निकाह रजिस्टर्ड हो गया। इस चीज का इल्म ना वालिद को था और ना तीसरी जो इनकी वालदा है ना उसी चीज का इल्म था। बेसिकली जो इनकी बेटी थी ज़ारा, वो अपने वालिद के पास ही थी, जो उसका बेटा था सिकंदर, क्योंकि सूबे खान ने अपनी बेगम, जो पहली बेगम थी खुर्शीद बेगम, उसको तलाक दे दी थी। तलाक देने के बाद जो उनका बेटा सिकंदर है वो अपनी वालदा के पास रहता था, तो यहाँ पर मुकाम नहीं था। लेकिन जो उसमें मामला हुआ, एक सेकंड फजल मेरी बात सुने, ये बताएं जो पहले सिकंदर अपनी माँ के यहाँ रहता था, तो माँ से पूछा जाकर किसी ने, इन्होंने अपनी पहली साबका बीवी से जाके पूछा कि ये क्या किया है तुम्हारे बेटे ने? तुम्हें कुछ कहानी पता भी थी कि क्या हो रहा है? जब ये मामला सारा हुआ, कुछ अरसा बीत गया, 3 माह पहले जाकर इस चीज का इल्म हो कि हमारे साथ तुझे हाथ हो गया, जब व्हाट्सएप ग्रुप में इसकी तीसरी वालदा को ये चीजें पिक्चर मसूल हुई कि उन्होंने निकाह कर लिए, ज़ारा ने और सिकंदर ने। तीसरी बीवी जो हमारे साथ अभी बैठी हुई हैं, इन बहन का नाम क्या है, इनकी बेगम का? अस्सलाम वालेकुम मैडम, क्या हाल है? ठीक हो? शुक्र है रब का, शुक्र है जी। बहन बताइए क्या माजरा हुआ आपकी नजर से? कुछ मेरा नहीं नाम रुपिया मैडम, रुपिया कौसर है। तो इनकी सुबह खान की पहली शादी खुर्शीद के साथ हुई थी। वो बहन भाई का बट्टा सट्टा रिश्ता था। इसने सुबह खान उसको तलाक दे दी थी, इसकी बहन को तलाक दे दी थी। ये सिकंदर जौन सी है अपनी वालदा के साथ रहता था, उधर ही इसकी परवरिश हुई है। और जौन सी ज़ारा है, इसकी अम्मी के साथ सुबह खान की दूसरी शादी हो गया अपना 26 चौक में, अजनारे स्टेशन के नाल है 26 चौक का, उधर। उस विच बेटियां हुई, 6 बेटियां हुई, 2 बेटे हुए। एक बेटा फौत हो गया और 6 बेटियां, एक बेटा हमारे साथ मौजूद है। अच्छा, जिनकी 2 बेटियां की शादी कर दी है मैडम, तो बाकी 4 बेटियां हैं। जौन सी ये ज़ारा है, ये इधर हमारे साथ रहती थी। जब कोई मामला बनता था, कोई बीमार होता था, जहाँ कोई फौतगी वगैरह, जहाँ कोई खुशी होती थी, तो सिकंदर हमारे पास आता था, और 2 घंटे 3 घंटे के लिए। अच्छा, तो हमारी औलाद अपनी थी, हम लोग इन दोनों के ऊपर कोई नजर, ऐसी कोई गलत बात का मतलब नहीं लिया। दोनों बहन भाई थे, और मुसलमानी नाके पे फिर माँ बाप कैसा एक्शन ले सकता है कि मैडम, ऐसा कोई माँ बाप भी नहीं है कि जरा अपने बच्चों पे शक करता है। और सुबह खान के सक्के दोनों, बेटी भी सकी थी और बेटा भी सक्का था। और जब इनकी अम्मी को 8 साल हो गए हैं फौत हुए हैं, 8 साल मेरी शादी को हो गए हैं। तो जिस टाइम इनके छोटे छोटे, बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे थे जब मैं आई थी, इनकी सारे की परवरिश हुई है। मुझे मालूम नहीं है मैडम कि ऐसा भी कोई मौका आएगा हमारे साथ, ऐसा मसला बनेगा। तौबा तौबा। और हम लोग बहुत परेशान हैं, बहुत इतने परेशान है। इसका बाप जौन सी ज़ारा का, वो बीमार है, उसके मैदे के साथ कैंसर है। अल्लाह। और अभी जब टेंशन लेता है तो उसको बाद में समझ नहीं आती कि कौन सी करनी है कौन सी नहीं करनी। जब मैं सिकंदर उधर पिंडी रहता था, उधर कोई दुकान थी, उधर उसके दुकान पे काम करता था। उधर इसका दोस्त था, एक आसिफ ना है भाई है, जिसकी दुकान पे ये काम कर रहा था। तो ये फरजाना है, बड़ी ईद के मतलब हज वाले दिन इसकी सुबह खान की बहन की बेटी है, वो इधर आई थी हमारे घर में। उसने बोला कि भाई हम ना जाके ना उधर 14 चक में ईद करेंगे, बच्चे सब मामू मेरे साथ भेजो। हाँ। तो ये लेके गई फरजाना
फरजाना नाम है उसका। अच्छा, फरजाना किसका नाम है? फरजाना है सूबे खान की बहन की बेटी है, वो इधर अच्छा। आई थी हमारे पास, अच्छा वो लेके गई थी 14 लोकड़ी में बच्चे, ठीक है। भाई ईद करके ना तो सुबह आ जाएंगे। जब हम उधर ये गए, सिकंदर और फरजाना ज़ारा ये 3 आदमी उधर इकट्ठे हुए हैं, इन लोगों ने ये प्लानिंग बनाई। मैडम ये लेके फरजाना जोन सी है ये लेके चली गई इसको इस्लामाबाद। ये सारों को पता था कार्रवाई क्या करने वाले ये? जी ओ ये मैडम शाबाश, मुझे नहीं पता था, बिल्कुल भी इल्म नहीं था, ना इनके बाप को इल्म था और ना मुझे पता मैं था। आपको आप अगर पता होता तो एक मैडम सेकंड, वो एक भी सेकंड नहीं हमारे साथ बहन जी था। जरा रुके जी। मुफ्ती नूर भाई साहब, नूरी भाई आप क्या? देखें देखें इसमें एक जहालत, अनापरस्ती, दूसरों को बर्बाद करने का जज्बा, इसमें सारे लोग मुलव्विस हैं, सोसाइटी के लोग भी मुलव्विस हैं, घर वाले भी जिम्मेदार हैं। उफ, यानी कि पूरा काम प्री प्लानिंग के साथ किया गया। क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हुदूद का इनको नहीं इल्म था? अल्लाह की हुदूद को मजाक बना के रखा है, अल्लाह अल्लाह के अहकामात को मजाक उड़ाया। फिर आसमान से भी सुर्ख आंधी भी आएंगी, आसमान से पत्थर भी बरसेंगे, तबाह बर्बादी भी होगी, फिर गल्ला भी कम होगा, फितना फसाद भी होगा, बीमारियां भी आएंगी, बुराइयां भी आएंगी, घर से सुकून भी बर्बाद होंगे, दिलों से सुकून अल्लाह नेमत छीन लेगा, रिज़्क की फरावानी खत्म फरमा देगा। ये तो सब चीजें भी हैं जो अल्लाह। नूरी जिससे भाई बर्बाद रमजान करने की का तरफ जज्बा है। बढ़ रहे कदम, ये क्या गुनाह से लदे हुए कदम हैं, क्या बढ़ रहे हैं रमजान की तरफ हम? सब पता है, सब मालूम है इनको कि ये गुनाह है, अल्लाह नाराज होगा, लेकिन वक्ती जो ना एक लज्जत है गुनाह की जिसको उन्होंने हासिल की। ये कहने का वाला तत्तबी खुतुवात शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन, ए ईमान वालो शैतान की इत्तबा ना करो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सू, वो तुम्हें नेगेटिविटी का हुक्म देता है। उफ, अल्लाह। मतलब सब चीजें मालूम है, पूरी प्लानिंग हो रही है, 8-10 लोग उसमें शरीक हैं और ये निकाह रजिस्टर्ड की बात कर रहे हैं। मतलब एक एक चीज का मालूम था जिसने किया, उसको भी चाहिए था कि वो पूछता कौन है, किस तरह के मामलात हैं। जहन साजी की गई, शैतानियत की प्रचार की, सॉफ्ट टारगेट था उसको अचीव किया गया। नूरी भाई क्योंकि आप दीनी और माशाल्लाह मालूमाती दोनों तरह से रब ताला ने आपको बहुत नवाजा है। मैं चाहूंगी वफ़े के बाद हम वापस आएँ तो आप ज़रा प्लीज़ ये ज़रूर बताइएगा कि क्या ये निकाह जायज़ हुआ? वैसे मैं जानती हूँ नहीं हुआ, लेकिन आपकी रहनुमाई में पता चलेगा तो उस तरह से उस पर एक स्टैंप लग जाएगा। इस वफ़े के बाद हमारे साथ रहिएगा। इंतहाई, मैं कुछ नहीं कहना चाहती, बस मैं ये चाहती हूँ कि ये काम हो, ये शो हो और मैं इस्तग़फ़ार करके बस निकलूँ यहाँ से। बहुत दिल ख़राब हो रहा है लोगों के बारे में, उनको जानकर, उनको देखकर। तौबा इस्तग़फ़ार। इस वक्त के बाद हमारे साथ रहिएगा। एक बार फिर हमारे साथ रहने का बेहद शुक्रिया। दुआ कीजिए कि ये जो गुनाह और शैतान की लज्जत, कहते ना कि जैसे नूरी भाई ने वक्फे पे जाने से पहले कहा था कि वक्ती लज्जत जो होती है ना, शैतान ने, आयत भी बंद कर दीजिए, जो शैतान ने दी हुई है ना कि ये बस दुनिया की जो हवस, ये बस यही है, अपने नफ्स को मारना अगर हमने सीख लिया और नफ्स को मार कर हम ये सोचें कि अल्लाह मैं तेरी रज़ा के लिए, तेरी खुशनुदी हासिल करने के लिए अपने, और लेकिन वो इतना पाकीज़ा रिश्ता जो बहन भाई का होता है, आप एक बाप की औलाद हैं, आप एक माँ की औलाद हैं, आप कैसे, मुझे जब इन्होंने बताया मेरी टीम ने, नूरी भाई हमारे साथ हैं, जी मैं सुन रहा हूँ। नूरी भाई आपको बोलो, जब मुझे टीम ने बताया ना तो आप यकीन करें मैंने आपको उस वक्त फोन किया था और मैंने आपको कहा था एक तरह चेक कर लेती हूँ, हो सकता है कि दोनों अलग अलग माँ बाप की औलाद हों और बाद में उनकी आपस में शादी हो गई हो। मेरे दिल और दिमाग मानने को तैयार नहीं था। बिल्कुल आप ही ऐसे आते हैं, ठीक है। नूरी भाई क्या ये निकाह जायज हुआ? अच्छा मैं पहले इससे पहले ना, जैसे निकाह, जब कोई शख्स निकाह करता है, निकाह नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। पहले मैं इस पे बात करूंगा, फिर आपको जवाब देता हूँ। जी भाई, नबी अलैहिस्सलाम क्या इरशाद फरमाने, सुभान अल्लाह, कुरान कहता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। ऐ ईमान वालो, अगर तुम मुझे अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। तुम मेरे नबी की इताअत करोगे तो अब क्या होगा? पहले तुम मेरे दोस्त बनना चाहते थे, मैं अल्लाह तुम्हारा दोस्त बन जाऊंगा।
پہلے تم میرے پاس آنا چاہتے تھے, میں تمہارے پاس آ گیا. پہلے تم میرے قریب ہونا چاہتے تھے, میں خالق مالک رازق تمہارے قریب ہو جاؤں گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اور تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا. میں خالق ہو کے تم سے اتنی محبت کرتا ہوں. پھر میرے آقا نے فرمایا نکاح میری سنت, نکاح میری سنت ہے. وَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي, جو میری سنتوں کو چھوڑتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو نکاح کی اتنی فضیلت کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حبیب عطا فرماتے ہیں. پھر قرآن مجید فرقان امین میں اللہ شاہ فرماتے ہیں کہ اللہ رسول ہو, جس نے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دی. لفظ سنیں, جس نے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت دی, اس پہ اللہ اور اس کے رسول سارے فرشتوں کی لعنت ہے اس پر. اللہ اکبر. بات نکاح جائز یا ناجائز کی ہو نہیں, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کی لعنت کتنی ہے. میں تو کبھی کبھی دیکھتا ہوں کہ امت مصطفیٰ کریم کو یہ سوچنا چاہیے. امت مصطفیٰ کو قرآن کہتا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم, یہی تو بے شک تمہارے پاس وہ رسول آئے کہ جب تم کوئی غلطی کرتے ہو تو مصطفیٰ کو شوق گزرتا ہے, تکلیف میرے آفرین صلی اللہ علیہ وسلم آئے. ماہ مبارک شعبان المعظم, ہم مہینے اگلے مہینے تیاری کریں رمضان مبارک کی, یہ وہ سرکار کا مہینہ. ایسی چیزیں سامنے آ رہی ہیں, آپ نبی اسلام کا دل دکھا رہے ہیں. معافی طلب کریں, اللہ کی بارگاہ میں گر جائیں, پروردگار عالم ہم سے غلط ہو گیا. اور میں لوگوں سے بھی کہوں گا جو لذت کے لیے ایسے کام کرتے ہیں, جو گھر تباہ کرنے کے لیے, ایک دوسرے کو لڑوانے کے لیے کہ ہاں دیکھیں گے بعد میں کیا ہوگا, جڑ جاؤ, معافی مانگ لو, ایسے غلط کاموں سے باز آ جاؤ, اللہ تم پر رحم فرمائے گا. یہ نکاح حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. پوچھا جائز نہ جائز, تو میں آپ کو کلیئر میں کہتا ہوں حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. آپ سن رہے ہیں ہمارے سرگودا پہ جو ہماری لائف, اور اس میں کہیں کسی حد تک والد صاحب بھی قصوروار ہیں, ان کی والدہ بھی قصوروار ہے. والد صاحب نے کیوں تربیت نہیں کی, حقیقت چھوڑ دیا, تو اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ اللہ دینے کے بعد اپنے بچے کا خیال نہیں رکھیں گے, اپنی بچی کا خیال نہیں رکھیں گے. آپ کو اللہ نے والد ہونے کا حق دیا تھا, آپ کی آپ پر واجب تھا کہ آپ تربیت کرتے, آپ پہ واجب تھا کہ ان پہ نظر رکھتے, آپ پہ واجب تھا کہ ان کی ذہن سازی کرتے, آپ پر واجب تھا کہ ان کی تعلیم دیتے, ان کی تربیت کرتے, آپ پہ واجب تھا. قرآن جہاں بابا بہت معذرت سے کہا, جہاں مرد یہ کہتے ہیں نا ہمیں دوسری تیسری چوتھی شادی کا اجازت ہے, ان کے لیے بھی ہے. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ شادیاں کر کے آپ چھوڑ دیں. قرآن مجید فرقان حمید نے کہا نبھا سکتے ہو, ان پر ان کا خیال کر سکتے ہو, احترام کر سکتے ہو, اعتماد کر سکتے ہو, ان کی ذمہ داری اٹھا سکتے ہو, تو پھر اٹھاؤ. ایسا نہیں کہ آپ 2 3 4 کر لیں. کیا کرنا چاہیے نوری بھائی, اب ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ لیکن یہ رشتہ تو ہوا نہیں ہے. ٹھیک ہے, بیٹی کہاں ہے زارا؟ ابھی زارا ان کی بیٹی کہاں ہے؟ الگ کیا جائے. فضل بیٹی کہاں ہے؟ اچھا میڈم, اس میں جو میں تھوڑا ایڈ کرنا چاہوں گا اگر مجھے اجازت دی جائے. آخری 1 منٹ ہے تاکہ جلدی فضل جلدی. ہاں اس میں میڈم بڑے شارٹلی یہ پوزیشن ہوگی کہ جب یہ واقعہ سارا سامنے آیا, والد کو پتہ چلا کہ میرے گھر کے اندر ہی میری دنیا لٹا دی گئی, کسی کو منہ دکھانے کی قابل نہ رہے. اس کے بعد مختلف علماء کرام کی جانب بھی کہتے ہیں خدارا مجھے گنونا گناہ ہم سے ہو گیا, سازد ہو گیا, اس کی تلخامی کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیجیے. بدقسمتی سے یہ کہنا چاہوں گا کہ سرگودا میں مفتیان کرام کی بڑی تعداد ہے, اسلامی نظریاتی کونسل بھی ہے, مگر صوبے خان کی علماء کرام نے بھی سال سے کوئی معاونت نہ کی, کوئی گائیڈ لائن نہ دی. اس کے بعد جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوتے ہیں ان کی جانب سے بھی جو تعاون ہونا چاہیے. فضل بیٹا ایک بات سنو, اس وقت جو آپ کے ساتھ فون کال پر موجود ہیں یہ پاکستان کا ایسا نام ہے جو پوری دنیا میں جانا اور مانا جاتا ہے. مفتی نور رحمانی سلسلے کے ہمارے اتنے سینئر اسلامی اسکالر موجود ہیں کہ میں آپ کو ان کے بارے میں زیادہ کچھ نہیں بتا سکتی, لیکن اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹلی مفتی صاحب سے بات کر سکتے ہیں. یہ کوئی مطلب میں سب کی عزت سب کی وہ کرتی ہوں, لیکن ان کے ساتھ تو میرا پچھلے 6-7 سال کا پرانا ساتھ ہے, اور ماشاءاللہ اللہ کے کرم سے. جی مفتی صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے نیوز 1 کو ٹائم دیا اور اس پروگرام میں آئے. پروگرام شروع ہونے سے پہلے صبح خان آپ دیدہ تھے, میں نے جب پوچھا آنے سے پہلے کہ میں نے کہا صبح خان ابھی تک آپ کسی لوگوں نے سپورٹ کی ہے, علماء کرام ہو جائیں یا متعلقہ ادارے ہو جائیں, سوسائٹیاں کام کر رہی ہوتی ہیں, لیکن صبح خان یہ مجھے سب بتاتے ہوئے بھی آپ دیدہ ہو گئے. ان کی جو تیسری بیگم وہ بھی پریشان تھی کہ ہم علماء کرام کے پاس بھی گئے ہیں کہ ہمیں اس گناہ کبیرہ سے ہمیں بتایا جائے کس طرح نکلا جائے, مگر وہاں سے بھی ان کو 2 ٹوک جواب دے دیے کہ آپ جائیں, ہمارا آپ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. نوری بھائی آپ سن رہے ہیں, نوری بھائی آپ سن رہے ہیں, آخری 1 منٹ بتائیے
دیکھیے جو آپ نے کہا نا بہت اچھی بات کی, اسلامی نظریاتی کونسل ان کا بھی بہت بڑی ان پہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا رول پلے کریں, گورنمنٹ بھی اپنا رول پلے کرے, اور وہاں کے جو علماء کرام ہیں اگر وہ نہیں کرتے تو ذہن میں رکھیے گا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے اپنا مقصد چھین لے گا. دوسری بات اللہ ان سے ناراض ہوگا. تیسری بات اگر وہاں کے علماء سن رہے ہیں تو ان کو چاہیے کہ یہ مسئلے کو حل کریں. مجھے لگتا ہے کسی بڑے عالم دین شیخ الحدیث کے پاس گئے نہیں ہیں, اور اگر وہاں جو بڑے مدارس ہیں وہاں جائیں, ان کے سارے سامنے رکھیں. نہیں ہے آپ کے توسط سے میں کہتا ہوں یہ لیٹر لکھ کے دیں, ہم فتویٰ لکھ کے دیں گے, اور جو جتنا ہو سکے گا ممکن کوشش کریں گے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. ہمارے ساتھ مفتی نور رحمانی صاحب تھے, اپنا وقت دیا, بہت شکریہ نوری بھائی, جزاک اللہ خیر. اللہ آپ کو زندگی صحت دے, سلامتی دے. انشاءاللہ میں اس کیس کے حوالے سے اگر وہاں پر کسی نے ان سے نہیں تعاون کیا تو ہم ڈیفینیٹلی ان سے کہیں گے کہ ہمیں لیٹر لکھ کے دیں. خواتین و حضرات, میں کچھ نہیں کہنا چاہتی. میرے بھائی نے اپنے اللہ اور ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے حوالے سے جو بھی ذکر کیا, ان کے حکم کے حوالے سے جو بھی ہمارے لیے حکم ہے, احکام ہے, کیا فالو کرنا ہے, کیا سمجھنا ہے, کیا جائز ہے, کیا ناجائز ہے, کیا حلال ہے, کیا حرام ہے. اب میں کیا کہوں, بس ہمیں ان گناہوں سے بچنے اور بچانے کی ضرورت ہے. السلام علیکم.